असदुद्दीन ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी, असाउद्दीन ओवैसी। असदुद्दीन सलाहुद्दीन ओवैसी की पैदाइश 13 मई 1969 हुई, जिसे असद ओवैसी के नाम से भी जाना जाता है। एक हिंदुस्तानी सियासतदान है जो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन AIMIM के सदर हैं। वो 4 बार मेंबर पार्लियामेंट MP हैं जो हिंदुस्तानी पार्लियामेंट के ऐवान ज़ेरी लोकसभा में हैदराबाद हल्के की नुमाइंदगी करते हैं। बरसों से वो बाकायदगी से रॉयल इस्लामिक स्ट्रेटेजिक स्टडीज सेंटर RISSC की तरफ से दुनिया के 5 शोबासर मुसलमानों में शामिल हैं। असद ओवैसी कहते हैं कि खारिजा पॉलिसी के असरात पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करेंगे, लेकिन हम किसी भी कीमत पर भारतीय जनता पार्टी को इक़्तिदार में आते नहीं देखना चाहेंगे। किसी भी कीमत पर हम मिस्टर अडवाणी को, जो बाबरी मस्जिद इंहिदाम केस के मुल्ज़िम हैं, को वज़ीर आज़म बनते देखना चाहेंगे। इस अजीम कौम का इस तरह मुसलमानों का मुस्तक़बिल तबाह और सेकुलरिज़म को कमज़ोर करना। 2009 के हिंदुस्तानी आम इंतख़ाबात में जाहिद अली खान, एक उर्दू रोजनामा दी सियासत डेली के चीफ एडिटर ओवैसी के खिलाफ खड़े थे। मार्की ससट ने हिमायत तेलुगु देशम पार्टी, हिंदुस्तान टाइम्स ने लिखा कि हैदराबाद हल्का में एसोसिएशन ऑफ इंडियन मुस्लिम्स IM पार्टी को सख्त चैलेंज का सामना करना पड़ा। ताहम ओवैसी फतह याब हुए और अली खान को 110,000 वोटों के फ़र्क से शिकस्त दी। इन्होंने 2004 के इंतखाबात के मुकाबले में 10,000 वोटों से जीत का फ़र्क बढ़ाया। ओवैसी को हिंदुस्तानी पार्लियामेंट के 15वें इजलास में उनकी कारकर्दगी के लिए अक्टूबर 2013 को संसद रत्न अवार्ड पार्लियामेंटेरियन कमनी दिया गया था। इस दौरान इन्होंने पार्लियामेंट में 292 के कौमी औसत के मुकाबले में 1080 सवालात पूछे। उनकी हाजिरी 70% है। मिली गुजट ने लिखा कि इन्होंने लोकसभा, हिंदुस्तानी पार्लियामेंट के ऐवान ज़ेरी में अपनी जुरतमंदाना तकरीरों के लिए हिंदुस्तानी मुसलमानों में कौमी सतह पर बहुत इज्जत हासिल की है। इन्होंने पार्लियामेंट में ऐसे मसाइल उठाए जो अक़लियती बरादरी के मफादात से मुतालिक थे। इसके अलावा जब इन्होंने वक्फ इमलाक का मसला पार्लियामेंट में उठाया तो उस वक्त के देही तरक्की के वज़ीर जयराम रमेश ने इतराफ़ किया कि वक्फ को एक संगीन मामला के तौर पर तस्लीम न करना उनकी वज़ारत की गलती थी। अप्रैल 2014 में ओवैसी ने 2014 के आम इंतखाबात में हैदराबाद हल्का के लिए अपना पर्चा नामज़दगी दाखिल किया। इसने 2.7 मिलियन रुपए, तकरीबन $42 और 0 सेंट मालियत के मनकूला असासे और 30 मिलियन रुपए, तकरीबन $463 और 0 सेंट के गैर मनकूला असासों का ऐलान किया। वो अपने करीबी हरीफ भारतीय जनता पार्टी के भगवानथ राव को 197,000 वोटों के फ़र्क से शिकस्त देकर एक बार फिर इस हल्के से मुंतखब हुए। ओवैसी ने ऐलान किया कि इनकी पार्टी एसोसिएशन ऑफ इंडियन मुस्लिम्स IM 2015 के बाहर कानून साज असेंबली का इंतखाब बुनियादी तौर पर रियासत के सीमांचल इलाके के मुस्लिम अक्सरियती इलाके से लड़ेगी। इन्होंने कहा कि उनका मकसद हुकूमत पर खित्ते के लिए इलाकाई तरक्याती कौंसिल बनाने के लिए दबाव डालना है। अगरचे पार्टी ने सीमांचल इलाके के 6 हलकों से इंतखाब लड़ा, लेकिन वो कोई भी सीट जीतने में नाकाम रही। ओवैसी, जिन्होंने चौथी बार हैदराबाद लोकसभा हल्का के लिए अपना पर्चा नामज़दगी दाखिल किया था, 13 करोड़ रुपए से ज़्यादा के असासों का ऐलान किया था, लेकिन उनके पास कोई गाड़ी नहीं है। असदालदीन को 2014 में संसद रत्न अवार्ड से नवाजा गया। ओवैसी को दीगर एवार्ड्स के साथ अवार्ड की तकरीब के लिए चेन्नई मदऊ किया गया था। मुबाहसों में उनकी मुस्तकिल शमूलियत और अहम सवालात उठाने में उनकी फ़ाल शिरकत ने इन्हें मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट में एक सरकर्दा शख्सियत के तौर पर मुमताज़ किया है। ये तस्लीम मुअस्सर पार्लिमानी नुमाइंदगी के लिए ओवैसी की लगन को मज़ीद वाज़ेह करता है। लोकमत पार्लिमानी अवार्ड 2022 हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट और एसोसिएशन ऑफ इंडियन मुस्लिम्स IM के सदर असदुद्दीन को बावकार 2022 के बेहतरीन पार्लियामेंटेरियन लोकसभा के एजाज़ से नवाजा गया। ये अवार्ड साबिक़ सदर रामनाथ कोविंद ने 14 मार्च 2023 को नई दिल्ली में मुनक़िदा लोकमत पार्लिमानी अवार्ड्स की तकरीब के दौरान पेश किया था। इससे कबल इन्हें 2013, 2014, 2019 और 2021 में भी उसी एजाज़ से नवाजा जा चुका है।
یہ مسلسل پہچان اویسی کی غیر معمولی شراکت اور ایک رکن پارلیمنٹ کے طور پر ان کے کردار کے لیے مستقل لگن کی نشاندہی کرتی ہے۔ ان کی مسلسل کامیابی عوام کی خدمت کرنے اور قانون سازی کے دائرے میں نمایاں اثر ڈالنے کے ان کے عزم کی تصدیق کرتی ہے۔ یہ اعتراف اویسی کی شاندار خدمات اور بطور رکن پارلیمنٹ مثالی کارکردگی کو اجاگر کرتا ہے۔ اویسی بنیادی طور پر اقلیتوں پر مرکوز اپنی سیاست کی وجہ سے تنازعات اور خبروں میں رہے ہیں۔ جنوری 2015 میں اویسی نے کہا کہ دنیا میں ہر بچہ مسلمان کے طور پر پیدا ہوتا ہے اور اس کے والدین اور معاشرہ اسے دوسرے مذاہب میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسلام تمام مذاہب کا اصل گھر ہے۔ مارچ 2016 میں مہاراشٹر میں ایک عوامی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے اویسی نے کہا کہ وہ راشٹریہ سویم سیوک سنگھ کے سربراہ موہن بھاگوت کے اس تبصرہ کے جواب میں کبھی بھی بھارت ماتا کی جے نعرہ نہیں کہیں گے کہ نئی نسل کو سکھانے کی ضرورت ہے بھارت ماتا کا نعرہ لگانا۔ یہ تبصرہ 2016 کے JNU سے بغاوت کے تنازعہ کا حوالہ تھا۔ اویسی نے کہا وہ بھاگوت کس کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اپنے نظریے کو دوسروں پر مسلط نہیں کر سکتے۔ آئین میں کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا ہے کہ کوئی کہے بھارت ماتا کی جے۔ بعد میں انہوں نے واضح کیا کہ انہیں بھارت ماتا کی جے کے نعرے سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن انہیں راشٹریہ سویم سیوک سنگھ پر اعتراض تھا کہ وہ حبلوتنی کے امتحان کے طور پر لوگوں کو نعرہ لگانے پر مجبور کرتے ہیں۔ اویسی نے سابق سیاستدان بننے والے مصنف سید وسیم رضوی کے خلاف رضوی کی کتاب محمد کی اشاعت کے بعد مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو مبینہ طور پر مجروح کرنے کے الزام میں فرسٹ انفارمیشن رپورٹ FIR درج کرائی۔ اویسی نے کہا کہ ہندی میں لکھی گئی کتاب میں پیغمبر اسلام کی توہین کی گئی ہے اور پیغمبر اسلام، دین اسلام اور اس کے پیروکاروں کے خلاف قابل اعتراض زبان استعمال کی گئی ہے۔ اویسی حیدرآباد میں واقع دکن کالج آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے چیئرمین ہیں۔ اویسی ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر جس کی ابتدا مرحوم الحاج مولانا عبدالوحید اویسی سے ہوئی ہے۔ ہسپتال طبی تعلیم، تحقیق اور طبی دیکھ بھال کے شعبے میں کام کرتا ہے۔ ہسپتالوں میں تحقیقی پروگرام قومی اور بین الاقوامی تحقیقی ایجنسیوں کے تعاون سے کیے جا رہے ہیں۔ اسد الدین اویسی، اسد الدین اویسی، اسد الدین اویسی، اسد الدین اویسی، اسد الدین اویسی۔ یاد رکھو دنیا والوں، یہ سنگھ پریوار، RSS، BJP، ہمارے پرائم منسٹر سن لو آپ، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا تو حضرت آدم علیہ السلام ہندوستان میں آئے۔ یہ ہماری باپ کی سرزمین ہے۔ یہ بتائیے کہ آج کل آپ کا جو چہرہ ہے وہ مسلم راجنیتی کا ایک بڑا چمکدار چہرہ بن کر ابھر رہا ہے۔ آپ ایک طرح سے اب بنانا چاہتے ہیں مسلمانوں کی پارٹی کہ دلتوں سے محبت کے اتنے بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں، مگر جس جج نے SC ST ایکٹ کے خلاف ججمنٹ دیا، آپ کی سرکار نے اس کو NGT کا چیئرمین بنایا اور آپ میں اتنی ہمت نہیں ایک آرڈیننس جاری کر سکے۔ میڈم، The Kashmiri Pandits must be sent back to Kashmir Valley. I have said this in the Lok Sabha. دلی کی سڑکوں پر اندرا گاندھی کے قتل کے بعد ہزاروں سکھوں کو مارا گیا، اب تک انصاف نہیں ملا سکھوں کو۔ حقیقت بتا رہا ہوں سر میں آپ کو، یاد رکھیے کبھی انصاف نہیں ہوگا، آپ مطمئن رہیے کبھی انصاف نہیں ہوگا۔ آپ اور ہم صرف روتے رہیں گے، مگر ہمارا کام یہ ہے کہ اپنی نسلوں کو اس واقعے کو یاد دلاتے رہنا پڑے گا کہ انصاف کے لیے لڑتے ہوئے کوئی نہیں انصاف کرے گا۔ رولنگ پارٹی میں MJ اکبر کے تعلق سے گروپ آف منسٹرز B21 بنایا گیا، کہاں گئے اس کی رپورٹ؟ آپ نے اپنی پارٹی سے کسی ہندو کو، کسی سکھ کو ٹکٹ دیا ہے؟ آپ سب کی طرف سے ایک سوال میں اویسی صاحب سے پوچھ لیتا ہوں آج۔ آپ کا بھائی، آپ کا بیٹا منوج سنسارے یہاں سے کامیاب ہو گئے۔ ہم نے اسی لیے ڈینیل کو ہمارا امیدوار بنایا تاکہ عیسائی طبقے کے لوگوں کی بھی نمائندگی ہو۔ یہ شخص کس طرح سے ڈر کی دکان سجا رہا ہے، دہشت خوف ایک قوم میں پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈرنے اور گھبرانے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، نوجوانوں، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔
اور ملک کیا ہوگا اور کیا جو تلخ زبان آپ بولتے ہیں، آپ اس بات کو نہ مانیں، لیکن اس محفل میں بیٹھے ہوئے زیادہ تر لوگ اس بات کو مانیں گے کہ آپ تلخ زبان بولتے ہیں. کیا تلخ زبان؟ میری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی علیم الدین ہو، کوئی راجندر ہو، کوئی روہت ویمولا ہو، کوئی انکت ہو، ان کے دلوں سے خوف نہ رہے. کوئی بچہ آ کر مجھ سے نہ کہے کہ اسد الدین اویسی مجھے ڈر لگتا ہے. کوئی نوجوان آ کر مجھ سے نہ کہے کہ مجھے ڈر لگتا ہے. کوئی ہماری ماں اور بہنیں ہم کو فون کر کے نہ کہیں کہ ہم کو ڈر لگتا ہے. ہم ڈر نکالنا چاہتے ہیں، ہم ڈر کو ختم کرنا چاہتے ہیں.